अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ुएब जेजा और उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। नादिया खान और ख़ावर इकबाल के दरमियान गार्जियन वार्ड केस जो है वो चलेगा और इसमें मज़ीद इंकशाफात सामने आए हैं। ख़ावर ने इल्ज़ाम आयद किया है कि उन्होंने दूसरी शादी कर ली है। ये एक बहुत बड़ा इंकशाफ है कि नादिया खान के जो साबका शौहर हैं, यानी कि जो पहले शौहर हैं जिनके साथ उनकी मोहब्बत की शादी हुई थी, उन्होंने शादी जो है वो कर ली है। और उन्होंने ये इल्ज़ाम आयद किया है कि जब से उनकी शादी हुई है और जब से उनकी शादी का नादिया को पता चला है, तो नादिया में एक गुस्सा जो है वो उनके लिए पाया जाता है और वो गुस्सा उनका अभी तक ठंडा नहीं हुआ है। और उसी गुस्से को लेकर वो ख़ावर इकबाल पर मुसलसल वार कर रही हैं। वो वार किन किन सूरतों में है? उनका कहना है कि वो वार इस सूरत में है कि मुझे बच्चों से ना मिलने पर ब्लैकमेल किया जा रहा है, मेरे पास रकम पूरी नहीं होती तो मुझे जेल में डाल दिया जाता है। क्योंकि मेरी एक दूसरी भी शादी हुई है, मेरे उससे भी बच्चे हैं, तो लिहाजा मेरी एक और नई ज़िंदगी जो है वो शुरू ही है और उस ज़िंदगी को पूरा करने के लिए मैं अपनी पूरी जो है वो कोशिश करता हूँ। लेकिन मैं इस दौरान जो अपने पहले बच्चे हैं, यानी कि जो साबका अहलिया से हुए हैं, मैं सबसे पहले अव्वलीन तरजीह जो है वो उन बच्चों को देने की जो है वो पूरी मेरी कोशिश होती है। लेकिन चूंकि जब से मेरी दूसरी शादी हुई है और इस बात का इल्म नादिया को हुआ है, तो जब से उसके दिल में मेरे लिए एक आग और एक लावा जो है वो पक रहा है और वो लावा अब फटना जो है वो शुरू हो गया है और जिसके फटने से उसके शोलों से मैं जो है वो जलना जो है वो शुरू हो गया हूँ। चूँकि मेरे पास अब अखराजात पूरे करने के लिए भारी मुआवजा और भारी रकम नहीं है, लेकिन जब मेरे हालात बहुत अच्छे थे तो मैं ये सारी रकम खुश इसलूबी से और अपने बच्चों की खातिर और उनके मुस्तकबिल की खातिर, उनके तालीम के खातिर मैं ये रकम जो है वो अपने मुकर्ररा वक्त पर अदा कर लेता था, ताकि मेरे बच्चों को कहीं पर भी, यानी कि स्कूल में या ट्यूशन में या फिर घर में जो अखराजात के लिए पैसे चाहिए होते हैं, उन्हें किसी भी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े। बल्कि दूसरी जानिब जो भी रकम मैं अदा करता था, मैंने कभी उसकी कभी भी रसीदें जो है वो नहीं मांगी कि मुझे बताया जाए कि वो रकम जो है वो कहाँ जो है वो इस्तेमाल हो रही है और उस रकम से क्या क्या हो रहा है। मैंने कभी इस बारे में भी अपनी साबका अहलिया से मालूम नहीं किया। लेकिन जब से मेरी शादी हुई है दूसरी, तो उस वक्त से मेरी दूसरी ज़िंदगी में खलल डालने की जो है वो कोशिश की जा रही है, बल्कि ये कोशिश की जा रही है कि किसी तरह मेरी दूसरी शादी जो है वो ख़राब हो जाए और मैं नाकाम हो जाऊं और मैं जो बचा हुआ बाकी रह गया हूं, मैं बर्बाद हो जाऊं, मैं रोड पर आ जाऊं, मैं सड़क पर आ जाऊं और मेरा हाल जो है वो मेरा हाल बदतर हो जाए। और जिसकी वजह से मुझ पर मुसलसल उनका कहना है कि वार किए जा रहे हैं। मेरी दूसरी ज़िंदगी जो शुरू हुई है उससे भी मेरे जो है वो कम सिन जो है वो बच्चे हैं, जो कि मेरे बिल्कुल पहले बच्चों की तरह हैं, वो भी एक तरह से मासूम हैं। और जो मेरी दूसरी शादी हुई है वो भी मैंने शादी जिस तरह की है, वो उनका कहना है कि मेरा दिल जानता है। मेरे बच्चे जो है वो उनके हवाले से, उनके मुस्तकबिल के हवाले से उनका कहना है कि मैं बहुत ही परेशान और बेचैनी की कैफियत में जो है वह रहता हूँ। लेकिन मैंने जब से दूसरी शादी की है तो मेरे लिए दूसरी शादी को वबाल बनाकर मेरे ऊपर जो है वो नए नए तरीके से जो है वो वार किए जाते हैं कि मैं इतना परेशान रहूं कि मेरी जो दूसरी निजी ज़िंदगी है, यानी कि एक औरत, उनका कहना है कि वो दूसरी औरत को बर्दाश्त नहीं कर पा रही है और वो उसको बर्दाश्त ना करने के लिए वो मुझे मुसलसल तंग कर रही है, ताकि मेरी जो दूसरी ज़िंदगी है वो भी तबाह बर्बाद हो जाए। उनका कहना है कि मैं अपनी दूसरी ज़िंदगी से बड़ा खुश हूँ, मेरी ज़िंदगी बड़ी मुतमईन है, मेरे साथ पहले वाले मामलात नहीं हैं। उन्होंने ये भी इल्ज़ाम आयद किया कि मेरी जो अहलिया थी साबका, वो मुझे जिस तरह से उनका रवैया था, उन्होंने कहा अगर मैं ये बात बताऊं आपको तो शायद आप इस बात पर यकीन भी नहीं करेंगे, ना मेरी बात पर कान धरेंगे कि मुझे पहले किस तरह से जो वो ट्रीट किया जाता। मेरे जो रिश्तेदार थे वो भी बड़े परेशान थे
کہ میں کس دباؤ میں آ کر یا کس طرح سے جو ہے وہ بلیک میل اپنی اہلیہ سے جو ہے وہ ہوتا تھا، ان کے رویے سے، ان کا جو لہجہ تھا وہ اتنا جو ہے وہ مطلب چلانا چیخنا کہ میں ان کے آگے بے بس ہو جاتا تھا، میں خاموش ہو جاتا تھا، اور میں پھر اپنے آپ کو دبا لیتا تھا، اور پھر میں بات کرتے ہوئے مزید جو ہے وہ بحث نہیں کرتا تھا۔ تو مطلب مجھے کس طرح سے جو ہے وہ ایک اذیت میں جو ہے وہ میں اذیت والی جو ہے وہ زندگی گزار رہا تھا، لیکن پھر جو ہوا وہ بھی ٹھیک نہیں ہوا، اس پر بھی جو ہے وہ ان کا کہنا ہے کہ لیکن اب ان کا کہنا ہے کہ میری دوسری زندگی جو ہے وہ شروع ہوئی ہے، اور میں اپنی دوسری زندگی میں جو ہے وہ بڑا خوش ہوں، لیکن میرے بچے جو ہے وہ بڑے ہوتے جا رہے ہیں، اور وہ کسی دوسرے جو خونی سلسلے سے نہیں ہیں یا خون کے رشتے نہیں ہیں، میرے بچے اگر ان کے ساتھ رہ رہے ہیں تو ان کا کہنا ہے میرا دل جلتا ہے، میرا دل پھٹ جاتا ہے جب مجھے کہ میں ایک طرف جو ہے وہ فائنینشلی کرائسس میں ہونے کے باوجود اپنا پیٹ کاٹ کر جو ہے وہ اپنے بچوں کو کسی طرح ان کی جو بھی ویلفیئر کے مسائل ہیں ان کو حل کرنے کی جو ہے وہ کوشش میں لگا رہتا ہوں، تو دوسری طرف میری سوچ یہاں بھی جاتی ہے کہ میرے بچے جو ہے وہ میرے خون کے رشتوں کے ساتھ نہیں بلکہ سوتیلے جو رشتے ہیں ان کے ساتھ رہ رہے ہیں، وہ کس حالت میں ہیں، وہ کن لوگوں کے ساتھ رہ رہے ہیں، وہ کون نامعلوم لوگ ہیں۔ تو اس حوالے سے وہ کافی پریشان ہیں، اور انہوں نے جو پٹیشن دائر کی ہے اس میں بھی اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ جو دوسری شادی سابقہ اہلیہ نے کی ہے اس میں اس کے ساتھ جو میرا ایک مائنر بچہ ہے اس کی جو ذہنی کیفیت ہے وہ بڑی پریشان کن ہے، جس کی وجہ سے وہ بھی پریشان ہے، وہ مالی مدد تو فراہم کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے پٹیشن میں درخواست میں یہ بھی کہا کہ لہٰذا جو ان کا بچہ ہے جو کہ ان کا بیٹا ہے وہ کم سن ہے تو وہ ان کے حوالے کیا جائے، وہ فائنینشلی بچوں کی جو ہے وہ دیکھ بھال تو پہلے ہی وہ کر رہے تھے، اور جو بھی اپنی طرف سے زیادہ جو ان کی بہتری کے حوالے سے کر سکتے تھے وہ بھی کر رہے تھے، لیکن جس طرح کی سچویشن تھی، کرونا آ گیا، بہت سارے لوگ جو ہے وہ جاب سے بھی فارغ ہو گئے تھے، نوکریاں نہیں تھی ان کے پاس، اور اس طرح سے کرائسس جو ہے وہ دبئی میں بھی آیا، پورے پاکستان میں ہی آیا۔ تو ان کا کہنا ہے کہ ان کی جو مالی طور پر وہ تھوڑے سے مستحکم نہیں رہے تھے، لیکن پھر بھی وہ اپنے جو اپنا ایک ایگریمنٹ تھا جو ان کے ساتھ ہوا تھا، اس کے باوجود وہ اس کو پورا کرنے کے لیے اپنی پوری جو ہے وہ کوشش کر رہے تھے، کہیں وہ پورا نہیں بھی کر پائے، جس کی وجہ سے انہیں جو ہے وہ جیل میں جانا پڑا۔ اور جیل کی بھی ان کی ایک بڑی لمبی داستان ہے، جیل میں بھی ان کے ساتھ بہت سارے قیدی تھے، وہ بھی ایک لمبی کہانی ہے کہ وہ قیدی جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ خاور بڑا پریشان تھا، بہت اسٹریس میں تھا، بڑا روتا تھا اپنے بچوں کے لیے، اپنے بچوں کو حاصل کرنے کے لیے، اور وہ ان کی حالت دیکھ کر جو ہے وہ بڑا افسوس کرتے تھے۔ تو ان کے ساتھ جو ان کے جیل کے اندر جو قیدی تھے، جو دوست تھے، وہ بھی کسی نہ کسی جو ہے وہ مائنر ایلیگیشن میں جو ہے وہ آئے ہوئے تھے، ان کے اوپر بھی کوئی جھوٹے الزامات تھے، تو وہ بھی ان کے ساتھ جو ہے وہ جیل میں تھے۔ تو اس طرح کی جو ہے وہ صورتحال اور اس طرح کے جو ہے وہ الزامات ہیں، اور جو خاور کی جانب سے جو ہے وہ مسلسل جو ہے وہ لگائے جا رہے ہیں۔ اور ساتھ ہی جو دوسری شادی کا انہوں نے بتایا کہ دوسری شادی جو ہے وہ انہوں نے کی ہوئی، اور بہت سارے لوگ جو ہے کامنٹس میں بھی یہ بات پوچھ رہے تھے کہ خاور نے کیا دوسری شادی کر لی ہے، تو خاور نے بتایا کہ ہاں انہوں نے جو ہے وہ دوسری شادی کر لی ہے، اور جو ان کی دوسری زندگی ہے، جو ان کی نجی زندگی ہے، وہ بہت ہی خوشگوار اور بہتر انداز میں جو ہے وہ چل رہی ہے، ان سے بھی ان کے جو وہ چھوٹے سے جو وہ بچے ہیں، لیکن اس طرح کے جو مسائل جب سامنے آتے ہیں تو ان کی جو پہلی زندگی ہے وہ بھی ڈسٹرب ہو جاتی ہے، پریشان ہو جاتی ہے، اور جو ان کا کہنا ہے کہ جو مخالفین ہیں وہ یہی چاہتے ہیں کہ میں جو ہے وہ ہمیشہ پریشان رہوں اور میں برباد ہو جاؤں، میں روڈ پر آ جاؤں، میں سڑک پر آ جاؤں، میری دوسری زندگی برباد ہو جائے۔ تو ان کا کہنا ہے کہ اب وہ بہت زیادہ اس بات کو سوچ کے جو ہے وہ پریشان ہو گئے تھے، لیکن اب ان کی فیملی بھی ان کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہے کہ کب تک جو ہے اس طرح کی زندگی جو جیتے رہیں گے۔ اب انہوں نے قانونی جو ان کا حق تھا وہ استعمال کرنا جو شروع کر دیا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ دبئی میں بھی انہوں نے کیسز کرنے کا جو ہے فیصلہ کیا ہے، اور ساتھ ہی کراچی میں تو انہوں نے کیس جو ہے وہ دائر کر رکھا ہے، جو 18 تاریخ کو جو ہے وہ جس کی سماعت ہوگی، اور پھر پتہ چلے گا کہ عدالت جو ہے وہ کیا فیصلہ جو ہے وہ بچوں کے حوالے سے کرتی ہے۔